الله پاک قرآن پاک میں اتشاعت فرماتا ہے وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَنْ يُفْسِدُ فِيهَا

اور یاد کرو جب تمہارے رب نے فرشتوں سے فرمایا میں زمین میں اپنا نائب بنانے والا ہوں تو انہوں نے عرض کیا کیا تو زمین میں اسے نائب بنائے گا جو اس میں فساد پھلائے گا اور خون ریزی یعنی خون بہائے گا حالانکہ ہم تیری حمد کرتے ہیں اور تیری تسبیح کرتے ہیں اور تیری پاکی بیان, بیان کرتے بیان دی ہیں دی فرمایا بے شک, شک میں جانتا ہوں, جانتا ہوں جو تم جو نہیں جانتے جب جب فرشتوں نے تمہارے رب جب نے فرشتوں سے فرمایا تو آدم علیہ السلام اور فرشتوں کے واقعات جو ہیں اس پر زمینی تبصرے سے پہلے ایک مرتبہ آیت کی روشنی میں واقعہ ذہن شروع کر لیجیے واقعے کا خلاصہ یہ دیست ہے دیست کہ اللہ تعالیٰ نے علیہ السلام کی تخلیق سے پہلے فرشتوں سے, سے دل فرمایا دل میں, زمین میں زمین میں ایک خلیفہ دل بنانے دل والا ہوں دل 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 اس پر فرشتوں نے عرض کی اللہ کیا تو زمین میں اس کو نائے بنائے گا جو اس میں فساد پھیلائے گا خون بہائے گا حالانکہ ہم تیری ہر وقت تیری و تمحید کرتے ہیں یعنی, یعنی تیری خلافت, خلافت کے مستحق, کے مستحق ہیں اللہ تعالی, تعالی نے فرمایا جو مجھے, جو مجھے معلوم ہے وہ تمہیں معلوم نہیں پھر اللہ تعالی نے علیہ السلام کی تخلیق, تخلیق کے بعد انہیں تمام چیزوں کے نام سکھا دیے اور پھر ان چیزوں کو فرشتوں کے سامنے پیش کر کے فرمایا اگر تم اس بات میں سچے ہو کہ تم ہی خلافت کے مستحق ہو تو ان چیزوں کے نام بتاؤ فرشتوں نے یہ سنکر عرض کیا اے اللہ um عز و جل ہمیں um تو صرف اتنا ہی علم ہے جتنا تو ہمیں سکھا دے یا اللہ جتنا تو نے ہمیں سکھا دیا اتنے علم ہے بس سارا ساری علم اور ساری حکمت تو تیرے پاس ہے پھر اللہ تعالی نے آدم علیہ السلام سے فرمایا اے آدم تم انہیں ان تمام اشیاء کے نام بتا دیں جب آدم علیہ السلام نے ان اشیاء کے نام بتا دیے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے فرشتو کیا میں نے تمہیں نہ کہا تھا کہ میں آسمانوں اور زمین کی تمام چھپی چیزیں جانتا ہوں اور میں تمہاری ظاہر اور پوشیدہ باتوں کو جانتا ہوں اللہ اکبر انی الارضی خلیفہ فرمایا میں زمین میں اپنا نائب بنانے والا ہوں یاد رکھیے خلیفہ اسے کہتے ہیں جو احکامات جاری کرنے اور دیگر اختیارات میں اصل کا نائب ہوتا ہے اگرچہ تمام انبیاء کرام علیہ تعالیٰ کے خلیفہ ہیں لیکن یہاں خلیفہ سے آدم علیہ السلام مراد اور فرشتوں کو آدم علیہ السلام کی خلافت کی خبر اس لیے دی گئی کہ وہ ان کے خلیفہ بنائے جانے کی حکمت دریافت کرے اور ان پر خلیفہ کی عظمت اور شان ظاہر ہو کہ ان کو پیدائش سے پہلے ہی خلیفہ کا لقب عطا کر دیا گیا ہے اور آسمان والوں کو ان کی پیدائش کی بشارت دی گئی تو یہ فرشتوں سے مشورہ کرنے کا انداز میں کلام کرنا یہ اللہ تعالی کی یہ کرم نوازی ہے لیکن یاد رہیے یاد رہے کہ اللہ تعالی اس سے پاک ہے کہ اس کو کسی سے مشورہ کی حاجت ہو البتہ یہاں خلیفہ بنانے کی خبر فرشتوں کو ظاہری طور پر مشورے کے انداز میں دی گئی اس سے اشارتاً معلوم ہوتا ہے کہ کوئی اہم کام کرنے سے پہلے اپنے ماتحت افراد سے مشورہ کر لیا جائے تاکہ اس کام سے متعلق ان کے ذہن میں کوئی خلش ہو تو اس کا ازالہ ہو جائے یا کوئی ایسی مفید رائے مل جائے جس سے وہ مزید بہتر انداز سے ہو جائے اللہ تعالیٰ کے اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی صحابہ کرام علی مردوان سے مشورہ کرنے کا حکم ارشاد فرمایا جیسا کہ سورة علی عمران میں ارشاد بارہ اور کاموں میں ان سے مشورہ لیتے رہو سورة عالم عمران کی رمت ایک سو انسٹھ اور انصار صحابہ کرام علیہ مردوان کا وصف بیان کرتے ہوئے ارشاد کے اور ان کا کام ان کی باہمی مشورے سے ہوتا ہے سورة شورہ کی آیت رمت 38 ایٹ سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے استخارہ کیا وہ نامراد نہیں ہوگا اور جس نے مشورہ کیا وہ نادم نہیں ہوگا اور جس نے میانہ روی کی وہ کنگال نہیں ہوگا اتا جعلو فیہا من یفسد فیہا کیا تو زمین میں اسے نائب بنائے گا جو اس میں فساد لائے گا اس کلام سے فرشتوں کا مقصد اعتراض کرنا نہ تھا بلکہ اس سے اپنے تعجب کا اظہار اور خلیفہ بنانے کی حکمت دریافت کرنا تھا اور انسانوں کی طرف فساد کی جو انہوں نے نسبت کی تو اس فساد کا علم انہیں یا تو سراحت کے ساتھ اللہ تعالی کی طرف سے دیا گیا ہوگا یا انہوں نے لوح محفوظ سے پڑھا تھا یا انہوں نے جنات پر قیاس کیا تھا کیونکہ وہ زمین پر آباد تھے اور وہاں فساد کرتے تھے اچھا فرشتے ہیں کیا تو یاد رکھیے فرشتے نوری مخلوق ہے گناہوں سے معصوم ہیں اللہ تعالیٰ کی معزز اور مکرم بندے ہیں کھانے پینے اور مرد یا عورت ہونے سے پاک ہیں فرشتوں کے بارے میں زی تفصیل کے لیے نا بہار شریعت کی جلد نمبر ایک صفحہ نمبر نبے سے ملائکہ کا بیان ہے وہ اس کا مطالعہ فرما سکتے ہیں انی اعلم اللہ بے شک اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں زیادہ جانتا ہوں تو فرشتوں کے جواب جو میں اللہ تعالیٰ نے جو, جو فرمایا کہ جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے کیونکہ خلیفہ بنانے میں میری تم پر ظاہر نہیں لازن بات, بات, بات یہ ہے کہ انسانوں میں انبیاء بھی ہوں گے اولیاء بھی ہوں گے علماء بھی ہوں گے اور یہ حضرات علمی اور عملی دونوں فضیلتوں کے جامع ہوں گے تو اللہ پاک ہمیں قرآن پاک کو پڑھنے کی سمجھنے کی عمل کر کے دوسروں تک پہنچانے کی بھی توفیق عطا فرمائے امين بجاه النبي الامين صلى الله عليه وسلم